بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفقه ونفثه، الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، وقال النبي صلى الله عليه وسلم لعن الله آكل الربا آكل الربا وموكله وشاهديه وكاتبه. محترم سامعین، ہمارے ٹاپک جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا برتاؤ، بیہیویئر دوسروں کے ساتھ، اس میں ایک حصہ ختم ہوا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق اپنے گھر والی عورتوں کے ساتھ یعنی بیویوں کے ساتھ، اور دوسرا حصہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بیہیویئر بچوں کے ساتھ کیسا تھا. اس میں ہم نے پانچ پارٹ میں تقریباً ختم کیا. ابھی جو آج نیا اور اہم ٹاپک ہے آج کے دور کے اعتبار سے، وہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بیہیویئر سود خوروں کے ساتھ، سود کھانے والوں کے ساتھ، انٹرسٹ کھانے والے یا کھلانے والوں کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بیہیویئر کیسا رہا. قبل اس کے کہ ہم کچھ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بیہیویئر سے پہلے سود کیا ہے اور اس کی مذمت قرآن مجید میں اور حدیث کی روشنی میں کیا ہے، آج انشاءاللہ اتنا حصہ بولا جائے گا. ربا کہتے ہیں، یہ سود عربی میں کہتے ہیں ربا، را با الف ربا، اس کے معنی ہیں بڑھوتری کے معنی آتے ہیں، اور ایک معنی آتا ہے ختم ہونے کے معنی میں آتے ہیں. اب ربا قرآن مجید کا اگر مطالعہ کریں ہم، تو قرآن مجید میں کل آٹھ جگہ پر اللہ تبارک و تعالی سود کا ذکر کیا ہے. آپ دیکھیں گے سورۃ البقرہ آیت نمبر 275، سورۃ البقرہ آیت نمبر 276، سورۃ البقرہ آیت نمبر 277، 278، 275 سے لے کر کے 278 تک چار آیتیں، پھر اس کے بعد سورۃ البقرہ آیت نمبر 289 میں اللہ تبارک و تعالیٰ سود کا ذکر کیا ہے. کل سورۃ البقرہ میں پانچ مقامات پر، اور سورۃ آل عمران میں ایک جگہ پر یعنی آیت نمبر 130 میں اللہ تبارک و تعالیٰ سود کا ذکر کیا ہے. پھر اس کے بعد سورۃ النساء میں آیت نمبر 161 میں اللہ تعالیٰ سود کا ذکر کیا ہے. اس کے بعد آخری مقام سورۃ الروم، جہاں پر آیت نمبر 39 میں اللہ تعالیٰ سود کا ذکر کیا ہے. تو کل کتنے مقامات ہو گئے؟ آٹھ. سورۃ البقرہ میں پانچ جگہوں پر 275 سے 278 تک، پھر 289، اور سورۃ آل عمران میں 130، سورۃ النساء 161، سورۃ الروم 39، یہ آٹھ مقامات پر اللہ تعالیٰ سود کا ذکر کیا ہے. اگر ہم مطالعہ اور کریں تو یہ بات ہمیں معلوم ہوگی کہ جتنی سختی یا جتنی شدت قرآن مجید میں شرک کے بعد سود کے تعلق سے، شرک کے بعد پہلے نمبر پر، شرک تو پہلے نمبر پر ہے، دوسرے نمبر پر اگر ہم شریعت کا مطالعہ کریں تو سب سے خطرناک اور شدت اور ڈراؤ جس میں ڈرایا گیا ہے
وہ سود ہی ہے. کیا ہے؟ سود ہے. اب ہمارے پاس سود عام ہو گیا ہے, ہر کوئی جو دین سے تھوڑا بھی تعلق نہیں رکھتا اب اس کو سود سود سمجھ میں نہیں آتا ہے, بس وہ سود کھانے لگتا ہے اور اس کو یہ سمجھتا ہے کہ یہ بھی ایک تجارت ہے, یہ بھی ایک بزنس ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الذین یأکلون الربا, جو لوگ سود کھاتے ہیں, لا یقومون الا کما یقوم الذی, ان لوگوں کی طرح نہیں ٹھہریں گے جس طریقے سے عام لوگ ٹھہرتے ہیں. یتخبطہ الشیطان من المس, اور ایسے کھڑیں گے کہ گویا شیطان ان کے آنگ میں آ گیا ہے. اگر اپنی زبان میں ترجمہ کریں, شیطان ان کے بدن میں گھس گیا ہے, چھو لیا ہے. اب یہودی لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے بھی تاریخ کا اگر مطالعہ کریں گے, خصوصی طور پر تاریخ طبری, اس میں ذکر کیا گیا ہے کہ سود کا لین دین عام تھا, حتیٰ کہ فردی طور پر تو دور کی بات, قبیلہ ایک قبیلہ دوسرے قبیلے کو سود دیتا تھا لیتا تھا, ایک قبیلہ دوسرے قبیلے کو سود دیتا تھا اور سود لیتا تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے, اس سود کو ختم کیا اور خود سب سے پہلے اپنے خاندان سے شروعات کی, حتیٰ کہ حضرت عبداللہ بن عباس, حضرت عباس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا رضی اللہ عنہ, وہ بھی کئی لوگوں کو سود دیے تھے. جیسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت نازل کی تو فوری طور پر سود کا جو پیسہ آنا تھا ویسے ہی چھوڑ دیے. کون؟ عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور تقریباً پورا قبیلہ یہ قریش کا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جس قبیلے سے تھے بنو ہاشم, یہ بھی سود دے رکھا تھا دوسرے قبیلے کو. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ابتدا یہیں سے کی اپنے خاندان سے, پھر صحابہ میں یہ چیز پھیلائی, پھر اس کے بعد تمام لوگ رک گئے. مگر یہودیوں کا کچھ معاملہ ایسا ہی چلتا رہا, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کو روکے تو فوری طور پر انہوں نے کہا, قرآن مجید کی آیت ہے, قالوا انما البيع مثل الربا, انہوں نے کہا کہ ربا سود یہ تو تجارت کی طرح ہی ہے, کیا فرق ہے اس میں؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا احل اللہ البيع وحرم الربا, اللہ نے بیع کو, تجارت کو حلال کیا ہے اور سود کو حرام کیا ہے. اب آپ لوگوں سے پوچھتے ہیں سود میں اور تجارت میں کیا فرق ہے, ایسے ہی نہیں پوچھیں گے انشاءاللہ, کتاب کے ساتھ پوچھیں گے. جی ہم پچھلے ہفتے بھی پچھلی پیر کو ایسے ہی واپس چلے گئے. جی بتائیں. دیکھ نہیں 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 سود اور تجارت میں فرق, ڈفرینس کیا ہے دونوں میں, ہم دونوں کو کیسے الگ کر سکتے ہیں؟ سود ایک الگ چیز, تجارت ایک الگ چیز, کیسے بیان کر سکتے ہیں؟ ایک منٹ پہلے آئیے جواب دے رہے تھے. جی سود میں محنت ہوتی ہے, کیوں نہیں محنت نہیں ہوتی, کیوں محنت نہیں ہوتی؟ ایک آدمی جو سود دینے والا جو ہے سیٹ آدمی, ہاں دیکھتے ہیں صبح باقاعدہ طور پر نکلتا ہے, اتنی دکان میں بیٹھتا ہے, محنت کی کام ہے. ماشاء اللہ تبارک اللہ, شک شک سے نہیں بولنا, پورا کانفیڈنس سے بولیے. جزاک اللہ فی علمک. تجارت میں نقصان بھی ہو سکتا ہے اور فائدہ بھی ہو سکتا ہے, مگر سود میں صرف فائدہ ہو سکتا ہے, نقصان کی چانس نہیں ہے اس میں. جی آپ بولیں ایک فرق اور کچھ. اونلی پروفٹ. جی آلریڈی آنسرڈ. کوئی دوسرا فرق آپ؟ احسنت, ویری گڈ, زادک اللہ فی علمک. آ جائیں آ جائیں, بہت اچھے بہت اچھے, اللہ آپ کے علم میں اضافہ فرمائے.
سود میں کیا ہے؟ مالدار مالدار بنتے جاتا اور غریب غریب بنتے جاتا. اور ایک کوئی فرق بتاتے ہیں، انشاءاللہ کتاب دیں گے ان کو بھی. احسنتا احسنتا، بہت اچھے بہت اچھے بہت اچھے بہت اچھے، آپ کا بھی انعام ہے. اور کوئی ایک اور فرق یہ بتائے، تیسرا فرق یہ بھی بالکل، سود پیسے سے ہی پیسہ ہوتا ہے، پیسے سے ہی پیسہ کماتا ہے، مگر تجارت بزنس جو ہے مال سے، کپڑا رکھ کر بھی پیسہ کما سکتا ہے، چپل رکھ کر بھی پیسہ کما سکتا ہے، دوسرے کئی اور طریقوں سے. بہت اچھے، آ جائیں آپ بھی، آ جائیں آ جائیں. زادک اللہ فی علمک، یہ کوئی بڑا انعام دیں گے اس میں، ارکان اسلام. زادک اللہ فی علمک، اور کوئی فرق بتا سکتے ہیں آپ؟ تھوڑا آواز سے. یعنی پروفٹ جو ہے فکس رہتا ہے، سود میں تجارت میں فکسڈ نہیں رہتا ہے. بہت اچھے بہت اچھے، آ جائیں، بہت اچھے بہت اچھے. زادک اللہ فی علمک، زادک اللہ فی علمک. ایک اور فرق، تجارت میں سود میں، بہت اچھے بہت اچھے، آ جائیں. ماشاء اللہ پچھلے ہفتے کے بھی اس بار لے لیے، الحمد للہ الحمد للہ. ہم سوچ رہے تھے کہ خلیل اللہ کیا ہے، معاملہ کیا ہو گیا خلیل اللہ کو، آج تو دکھا دیا کہ ہم خلیل اللہ کسی سے کم نہیں بول کے ماشاء اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ علم و عمل دونوں میں اضافہ فرمائے. تو چلیے، یہ کچھ فرق تھے جو بیان کیے گئے. اب اس میں ایک بھائی نے یہ بھی بتایا تھا کہ سود میں فکس رہتا ہے، فکس رہتا نا، جیسے ایک آدمی ایک لاکھ روپیہ قرض دے رہا ہے تو اگلے مہینے ایک مہینے کے بعد لوں گا، تو فکس رہتا ہے کہ ایک لاکھ دس ہزار روپیہ 10% بڑھ کر کے لوں گا. مگر تجارت میں کوئی طے نہیں، ایک آدمی اپنا بھنڈوال ڈال کے بیٹھ گیا جی، لے کر کے بیٹھ گیا، کتنا بکے گا، کتنا بزنس ہوئے گا، کوئی گارنٹی نہیں، بس رب کے اوپر بھروسہ کر کے محنت کے ساتھ بیٹھ گیا. تو یہ ہے تجارت کا فرق اور یہ ہے سود کا فرق. اور ایک فرق یہ ہے جو آپ میں سے کوئی نہیں بتایا، میں بتا دیتا ہوں، کہ سود میں محنت کا جو حق رکھتا ہے حقدار، اس کو اس کا حق نہیں ملتا ہے. تجارت میں اس کو اس کا حق ملتا ہے، جبکہ سود میں اس کا حق اس کو نہیں ملتا ہے. یا پھر ایک اور جملے میں کہیں کہ محنت کسی اور کی، پروفٹ کسی اور کا. کیا ہے، بیچارہ ایک کسان آتا ہے جی، ایک کسان آتا ہے اور آ کر کے بہن بیٹی کی شادی تھی یا پھر کچھ تھا معاملہ، گھر لینا تھا، پیسہ لے لیا قرض امیر آدمی سے، قرض لے کر کے پورا سب چکاؤں گا، محنت کرتا ہے محنت کرتا ہے، 5000 روپیہ کچھ کماتا ہے یا 2000 روپیہ کچھ کماتا ہے، اب یہاں پر 1800 روپیہ 1500 روپیہ اس کو بند دیتا ہے اور محنت یہ کر رہا ہے، کمائی پروفٹ وہ کھا رہا ہے. تو یہ کچھ وجوہات ہیں، یہ کچھ وجوہات ہیں، اس وجوہات کی بنا پر سود جو ہے حرام ہے. اگر ہم اس کے نقصانات کی روشنی میں اگر دیکھیں گے، اور میں خصوصی طور پر یہ تجارت کے تعلق سے، بزنس کے تعلق سے کچھ دروس ہیں میرے اور دروس ابھی بھی چل رہے ہیں، اس میں میں پورا عالمی لیول سے یعنی پورے ورلڈ کے اعتبار سے ثابت بھی کیا تھا کہ نقصان کیسے کیسے ہو سکتا ہے. بہرحال ہمارا ٹاپک اس سے زیادہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بیہیویئر کیسا رہا سود خوروں کے ساتھ وہ ہے، مگر اس میں ایک اشارہ یہ ضرور کروں گا، انفرادی طور پر ایک ہے نقصان، اجتماعی طور پر مطلب سود کھانے سے، سود اگر کوئی اجتماعی جماعت میں سے کوئی ایک دو فرد کھاتے ہیں یا ایک کنٹری کھاتی ہے یا ایک طبقہ کھاتا ہے، تو نقصان پورے طبقہ پورے کنٹری کو ہوتی ہے. اگر انفرادی طور پر کھاتا ہے تو انفرادی طور پر بھی نقصان ہوتا ہے، واللہ کہہ رہا ہوں بہت بڑا نقصان ہے. سنیں گے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے. یہ جو نقصان ہے، جو حدیث میں اس کی وعید جو بیان کی گئی ہے، سنیں گے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے. اور آج طے کرنا ہے انشاءاللہ، ہمیں بتانا ہے دوسروں کو، اگر ہمارے ساتھ یا ہمارے گھر میں ایسا کچھ معاملہ ہے تو سب سے پہلے ہم اس سے دور ہٹنا ہے. پہلی چیز، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لعن اللہ آکل الربا وموکلہ وشاہدیہ وکاتبہ. فرماتے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ نے لعنت کی ہے سود کھانے والے پر، سود کھلانے والے پر.
سود کھانے اور کھلانے میں جو دو گواہ ہوتے ہیں ان دونوں گواہوں پر، سود لین دین میں جو بیٹھ کر کے لکھتا ہے اس پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے لعنت کی ہے۔ تو لہذا معلوم یہ ہوا، سود کھانا، سود کھلانا اور اس میں گواہ بننا اور اس میں بیٹھ کر کے لکھنا، سب پر لعنت ہے، ہر کوئی اس زد میں آ جاتا ہے۔ اسی لیے بینک میں کام کرنا حرام ہے کمائی، کیوں؟ کیونکہ وہاں پر لکھا جاتا ہے، حتیٰ کہ بینک سے ہر وہ لنک، ہر وہ کام جو ہمیں پروفٹ بینک سے آتا ہو، ہمیں پروفٹ بینک سے آتا ہو تو وہ حرام ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، کیا فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے؟ ولا تعاونوا على الاثم والعدوان وتعاونوا على البر والتقوى، کسی کو گناہ میں اور غلطی کے کام میں، جی ایسے کام میں مدد نہیں کرنا ہے بلکہ نیکی کے کام میں مدد کرنا ہے۔ تو گویا سود میں جو بھی ہیلپ کریں گے تو اس زد میں آ جائیں گے۔ حتیٰ کہ علامہ ابن تیمیہ اس حدیث کے آگے لکھتے ہیں وشاہدہ، کیا مطلب ہے؟ یہاں پر یہ جو سود کھا رہے ہیں، دیکھنے والا بھی عزت میں آ جاتا ہے۔ یہ کیا بھائی، کیسے دیکھنے والا؟ دیکھنے والے سے مراد دیکھ رہا ہے مگر اس کو برا نہیں سمجھتا ہے، سمجھ رہے ہیں؟ دیکھ رہا ہے اور اس کو غلطی نہیں سمجھتا، برا نہیں سمجھتا ہے، وہ شخص بھی عزت میں آ جاتا ہے۔ علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ علیہ جو ہے اس کی تشریح میں لکھتے ہیں، امام البانی جو ہے اس کی تشریح میں کہتے ہیں کہ دیکھنے والا بھی عزت میں آ جاتا ہے، دیکھنے سے مراد دیکھ کر کے خاموش رہ جاتا ہے اور اس کو صحیح سمجھتا ہے تو وہ بھی عزت میں آ جائے گا، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت میں اتر جائے گا۔ یہ تو ایک پہلی وعید ہوگی۔ دوسری وعید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں درہم الربا، درہم کس کو بولتے ہیں؟ دینار، درہم۔ درہم کہاں کا ہوتا ہے؟ دبئی کا ہے، کویت کا؟ دبئی کا ہوتا ہے، تقریباً 17-18 روپیہ۔ درہم الربا، ایک درہم بھی سود کھانے والا 36 مرتبہ زنا کرنے کے برابر ہے۔ ایک درہم بھی سود کھانے والا 36 مرتبہ زنا کرنے کے برابر ہے۔ جی اب یہاں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے درہم، ایک درہم سے مراد کیا لائے؟ اس کا مطلب 10 روپے سود کھا سکتے ہیں؟ نہیں، سب سے چھوٹی چیز بتائی تو مراد سب کچھ ہو جاتا ہے اس میں۔ اب جیسے اس کو کہتے ہیں ذکر الخاص اریدا بہ العام، ایک اصول ہے، ذکر الخاص اریدا بہ العام، یعنی خاص چیز کا ذکر کرنا اور عام مراد لینا۔ اس کی مثال دوں میں، جیسے اللہ تعالیٰ نے کہا قرآن مجید میں فلا تقل لہما اف، تم اپنے والدین کو اف بھی نہ کہو، تو اس کا مطلب گالی دے سکتے ہیں؟ جی خاص اف کا ذکر کیا تو اس کا مطلب ہر نافرمانی نہیں کر سکتے ہم والدین کی، جی والدین کی نافرمانی۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم درہم کا ذکر کیا تو اس کا مطلب درہم سے چھوٹا ہو یا درہم سے بڑا ہو، چاہے 10 روپیہ، 1 روپیہ، کچھ آٹھنا بھی اگر ہم سود کھائیں گے تو عزت میں باقاعدہ طور پر آ جائیں گے۔ 36 مرتبہ زنا کرنے کے بارے میں اس کو بھی ثابت کروں گا میں، آج کے ماحول کے اعتبار سے جو دیکھا گیا ہے، خبریں پیپر میں جو پڑھی گئی ہیں اس کے مطابق، اور ہمارا معائنہ ہوا ہے، مشاہدہ ہوا ہے ایسے لوگوں سے، دیکھیں 36 مرتبہ زنا کرنے کے برابر ہے۔ کیسے؟ ایسے واقعات، ہمارے علاقوں کی بات کر رہا ہوں میں، یہ مسلم علاقے جہاں پر ہیں وہاں کے علاقوں کی بات کر رہا ہوں، ایسی خبریں ہم نے دیکھی ہیں کہ کیا ہوا ہے معاملہ۔ شوہر تھا سود لیا تھا، قرضہ لیا تھا، بہت بڑا قرضہ لیا تھا، یہ سود ہوتے ہوتے اور بڑھتے گئے، اتنی کمائی نہیں تھی اس کی، اور بڑھتے جا رہا، بوجھ بنتے جا رہا، اور جن لوگوں کے پاس لیا تھا خطرناک آدمی تھے۔ اس کے بعد ہوا یہ کہ جب قرضہ زیادہ بڑھ گیا، سود زیادہ بڑھ گیا، گھر آیا، کمرہ بند کیا، پنکھے سے لٹک گیا، گھر پہ بچے ہیں، بیوی ہے، اب آئے طلبگار لوگ، طالبین، آ کر کے پوچھا کہ جب معاملہ نہیں ہے اب کس پہ زبردستی کریں گے؟ گھر والیوں پر، بچوں پر زبردستی کرنا شروع کر دیے۔ اب جب گھر والی بچوں کی فکر تھی، بچوں کی تعلیم تھی، ہر ناحیے سے بچوں کا معاملہ تھا،
غلط میدان میں قدم رکھ دی. تو جب ایک عورت بن گئی تو 36 کیا 50-100 زندگی بھر یہی معاملہ ہو جائے گا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات یہ سچی ہے, یہ سود 36 مرتبہ بلکہ اس سے بھی زیادہ جو ہے خطرناک, زنا سے خطرناک. اس معاملے میں ایسے کئی واقعات ہیں, ایک دو واقعے کی بات نہیں کرو, ایسے کئی واقعات ہیں. اور خود ایک مہیلا ایک کمپنی ہے خاص طور پر ہندوؤں کی, یہ ایسی گلی آپ نہیں پائیں گے اپنے علاقوں کے اطراف, اس گلی سے کوئی نہ کوئی ایک خاتون جو ہے لی ہے وہاں سے, کوئی نہ کوئی ایک خاتون کو پائیں گے جو سود لی ہے, سود میں جو ہے قرضے میں لی ہے. مہیلا صرف عورتوں کے لیے خاص ہے. وہ دیکھی جب ہر ماہ کو پھیڑنا رہتا ہے سود کا پیسہ, شوہر جب پیسہ نہیں دے رہا تھا تو شوہر کو پتا کیے بغیر غلط کاموں میں قدم رکھتی تھی اور پیسہ لیتی تھی, سود کا پیسہ پھیرتی تھی. ایسے کئی واقعات ہیں, بے شمار واقعات ہیں, ایسے واقعات ہیں. تو بہرحال یہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایک مرتبہ سود کھا لیں درہم, ایک درہم بھی سود کھا لیں 36 مرتبہ زنا کرنے سے برابر ہے. اور ایک وعید, اور وقت لیں یا پھر رکا دیں آج یہاں پر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا آخرہم قلہ, کہا لفظ سود کھانے والا زندگی میں چاہے جتنا بھی کھا لیں وقتی طور پر اس کو بڑھے گی رقم, ایسے لگے گا کہ میری رقم دولت بڑھ رہی ہے, میری جائیداد بڑھ رہی ہے, مگر آخری وقت اس کا زندگی کا ایسا ہوگا اس کو نقصان ہی نقصان ہوگا. کیسے نقصان ہوگا؟ کتنے سود خوروں کو نہیں دیکھا گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی برکت چھین لیا, اللہ تعالیٰ ان کی برکتیں چھین لی پیسوں میں, یا پھر ایسی مصیبتیں ایسی آزمائشیں ان لوگوں کو دے دی صرف اس سود کی بنا پر, بیماریوں میں مبتلا, سب کچھ ہے, جائیداد ہے, پیسہ ہے, کھانا ہے, پینا ہے, سب کچھ ہے, مگر کھا نہیں سکتا, زیادہ تھوڑا کھا لیں گا تو پیٹ کا مسئلہ ہے. آخرہم قلہ, کسی نہ کسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو نقصان دے دے گا, سود کھانے والے کو زندگی بھر کھائے گا, آخری میں کیسے نہ کوئی نقصان دے کر کے رہے گا. تو سود کھانے والے کو دنیا میں بھی سکون نہیں ہے, سود کھانے والے کو عالم برزخ میں بھی, عالم برزخ میں بھی سکون نہیں ہے, سود کھانے والے کو عالم برزخ میں بھی سکون نہیں ہے. وَمِن وَرَائِهِمْ جَهَنَّمْ, اللہ تبارک و تعالیٰ کیا فرماتے ہیں عالم برزخ, سمجھتے ہیں عالم برزخ کتنے عالم ہیں؟ چار عالم ہیں, ماں کے پیٹ کے اندر ایک عالم ہے, دنیا کا ایک عالم جس میں ہم اور آپ چل رہے ہیں, تیسرا عالم قبر کا عالم, چوتھا عالم قیامت کا عالم. قبر میں روح قبض کر لی جائے گی مگر اس روح کو عذاب بھی دیا جائے گا. تو کیا ہوتا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کتنے مرتبہ؟ جی پکا کتنے مرتبہ؟ ایک ہی مرتبہ. اور تین مرتبہ معراج کرا؟ نہیں, کتنی مرتبہ میں کہوں؟ دو مرتبہ. کیا مولوی صاحب نئی نئی باتیں مل رہے ہیں؟ دو مرتبہ کیسے؟ شخصی طور پر, جسمانی طور پر ایک مرتبہ, خواب میں ایک مرتبہ معراج کرائی گئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو, خواب میں ایک مرتبہ معراج کرائی گئی. اور شخصی طور پر جو سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد, شخصی طور پر ایک مرتبہ معراج کرائی گئی, خواب میں ایک مرتبہ معراج کرائی گئی. خواب, انبیاء کا خواب بھی وہی ہوتی ہے, انبیاء کے خواب بھی وہی ہوا کرتے ہیں. تو بہرحال خواب میں کیا دیکھتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام لے کر جا رہے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو, دیکھا ایک ندی خون کی ندی ہے اور وہاں پر ایک شخص غوطے مار رہا ہے, خون کی ندی میں غوطے مار رہا ہے, غوطے مارتا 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 اپنے آپ کو بچاتا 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 سمندر کے کنارے, ندی کے کنارے آ کر کے پہنچتا ہے. اور وہاں پر کنارے ایک شخص فرشتہ بڑا پتھر لے کر کے تیار رہتا ہے, جیسے ہی وہ کنارے آتا ہے اس پتھر کو اس کے چہرے پر مار دیتا ہے, پھر وہ زخمی ہو کر کے دوبارہ اس پانی میں گر جاتا ہے, اس ندی میں گر جاتا ہے, پھر اپنے آپ کو بچا کر کے غوطے مار کر کے پھر اوپر آتا ہے, پھر وہ ایک بڑا پتھر لے کر کے تیار رہتا ہے, پھر پتھر لے کر کے مارتا ہے. اس طریقے سے قیامت تک, عالم برزخ سے قیامت آنے تک اس کو یہی عذاب دیا جاتا رہے گا. سود کھانے والا دنیا میں بھی اطمینان نہیں, عالم برزخ میں بھی اطمینان نہیں,
آخرت کے دن بھی سکون نہیں اس کو. کیا ہے یہی سورۃ البقرہ کی آیت میں نے پڑھی, الذین یاکلون الربا, وہ لوگ جو سود کھاتے ہیں, لا یقومون الا کما یقوم الذی, جب رب کے سامنے سب کھڑے ہوں گے, سب کی باری ہوگی, ایک ایک کر کے اپنا نام اعمال لینے آئے گا, تو جس طریقے سے عام آدمی جا کر کے اپنا نام اعمال لے گا ویسا سود خور ویسے نہیں آئے گا, ایسے آئے گا گویا کہ شیطان اس کے بدن میں گھس لیا ہے, الگ الگ حرکتیں کرتے ہوئے رب کے سامنے آئے گا, اس کو پہچان لیا جائے گا کہ یہ سود خور ہے. نہ دنیا میں سکون, نہ عالم برزخ میں سکون, نہ قیامت کے دن سکون ہے. تو بہرحال اور بھی بہت زیادہ وعیدیں ہیں سود کی, تو انشاءاللہ سود خوروں کے ساتھ کیا معاملہ ہے, کیا برتاؤ ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا, ہمارا بھی وہی برتاؤ. بتانے کا مقصد کیا ہے, کوئی بھی چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ برتاؤ ہے تو ہمارا برتاؤ بھی, ہمارا بیہیویئر بھی سود خوروں کے ساتھ ایسے ہی ہونا چاہیے. بس اسی پر آج یہ درس ختم کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں سود جیسے غلط گناہ پر قدم رکھنے کی توفیق نہ دیں, ہمیں بچائیں, اور سود سے کسی نہ کسی سود کے بجائے جو لوگ ڈوبے ہوئے ہیں سود میں, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے. اقول قولی ھذا, استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم.